ونهي كهديك كهدهودي من نجد إلهي أبنهي أندر في أندر تكيارو جسراسي شهد پردين سب گروب دورجن دیو جيتا تر فار بسو تر ہوکے ستھت ہوکے بیٹھ اپنے اندر متا کسی اور جگہ سوچے کہ باروں کچھ بن جائے گا باردیاں چیزاں اسی پاکی بہت کچھ بندہ سوچتا ہے لیکن تقریباً جتنی بھی دنیا کی پاپولیشن اس کا 99% حصہ منک کا یہی سوچ رہا ہے کہ پیسہ کمایا ہے اس پیسے کے نال کاروبار اچھی جاب اچھا کام کر اچھی صحت اچھا کھان پین ہنڈان واسطے ملے ماں کی زندگی ہے بہت کچھ پراپت کر لیا پر جو یہی بندہ جو اندر دیکھتا ہے جس بارے گرو نانک کہتے ہیں کہ باہر کچھ دن لڑنا ہے باہر کھوجے گا بھی تو دکھ بہت پائے گا وہ جو امرت کا خوب وہ جو امرت کا بندہ تیرے اندر پیا ہے اس کو بن جا رہ جائیں گا سمجھے گا بہت کچھ پا لیا پر اندر کا دکھ ہی دکھ ہے اندر دے میرے اپنے اندر جو کھجانا جو بھرپور امرت کی گاہ تیرے اندر رکھی ہے اس کو بن جا رہ جائیں گا اس کو دور ہو جائیں گا اس واسطے سب کہ من ویتھر رہو تھی ویکیا ہی سب کی زندگی میں کوئی نہ کوئی ایکسپیرئنس ہوتے ایسے کہ جس بندے نے یہ جو ہوں اسی گل بات کی ہے کہ دھن دولت پدارتھ کوئی پدوی کوئی بزنس بہت کچھ پا کے جنہوں بندے اِسی ملتے ہیں انہوں کے من کی کیسی حالت ہے اس سانوں پتا بھی ہے کچھ نہ کچھ سارے اپنے ہی تجربے ہوتے ہیں پا کے وہ جو رکھا پن وہ جو سکھا پن وہ جو خالی پن محسوس ہوتا ہے اس خالی پن دنیا کی کوئی بھی چیز بھر نہیں سکتی وہ اپنے آپ کے واسطے ہی رکھی ہے اسی ہی بھرنا ہے وہ گرو نے بھرنا ہے گرو کا نام گرو کی یاد گرو کا واسا گرو کا پیار گرو کے واسطے رکھی ہے وہ گرو سروپ ساڈا جڑا اپنا دیش سروپ ہے وہ گرو ہی ہے اسی جو سمجھتے ہیں کہ میرا نام کچھ کسی کا نام کوئی کسی کا نام کوئی کہ میں یہ ہاں میں وہ ہاں وہ سب لکھا ہے سب اسے ہی روپ دھارن کیتے ہیں یہ سمجھ لیندے ہیں کہ میں کچھ ہاں پر گرو نانک صاحب کرپا کرتے ہیں اے من تھر رہو مت کٹ جائے جی انہیں پیارے بچن پورے شبد ایسی ایسی مہان بچن گرو نے کیتے ہیں اگر سمجھ آ جائے تو بہت خوش مل جائے ایک ایک شبد ایک ایک بچن اپنے
اندر بسن رہی ہے کیا ہے اسے ادن کرو اور اگر گا سکو بہت اچھی بات ہے من ہے تیرا رہو مت کٹ جا ہی جیو من ہے تیرا رہو مت کٹ جا ہی Oh,
So
Ooh.
Thank you.